अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादर गुरामानी। नाज़रीन, अहम इशूज़ हैं आज के प्रोग्राम में, हम उन पर गुफ्तगू करेंगे। लेकिन सबसे पहले जो मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर हैं वो कल पाकिस्तान आ रहे हैं और ये वज़ीर आज़म की दावत पर उनका पहला सरकारी दौरा होगा। इससे पहले भी हमने देखा कि वज़ीर आज़म ने मुख्तलिफ़ ममालिक का दौरा किया, सदर ममलिकत ने भी मुख्तलिफ़ ममालिक के दौरे किए। अहम जो माहदे हैं, जो MOUs हैं माजी में, वो भी साइन हो चुके हैं और इस दौरे को भी बड़ी अहमियत दी जा रही है। इसी के साथ साथ हम पार्लियामेंट के हवाले से एक मामला है उस पर भी बात करेंगे। आपके इल्म में है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तकरीबन 4 माह से जो पार्लियामेंट की स्टैंडिंग कमेटीज़ हैं उनका हिस्सा नहीं है, वो वहाँ से मुस्तफ़ी हो चुके हैं और तकरीबन 4 माह से वो कमेटियाँ खाली हैं, उनके इजलास नहीं हो रहे। बाज़ कमेटियों के जो है वो इजलास भी नहीं हो रहे। ये भी आपके इल्म में होगा कि हुकूमत पार्लियामेंट को जवाबदेह होती है और इन्हीं कायमा कमेटियों के ज़रिए पार्लियामेंट जो है वो हुकूमत का एहतसाब भी करता है। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में तमाम इदारे जो हैं उनको बुलाया जा सकता है, उनसे पूछगछ भी होती है। लेकिन अब ये भी हुकूमत के ऊपर तनकीद हो रही है कि अपोजिशन जो है वो कायमा कमेटियों से मुस्तफ़ी हो चुकी है। अभी तक इस हवाले से हुकूमत PTI को वैसे दावत तो दे रही है लेकिन वापसी नहीं हो सकी। और दूसरा नुक्ता ये है कि वो कमेटियाँ जो अपोजिशन के पास होनी चाहिए, उन कमेटियों की सरबराही इस वक्त जो हुकूमत की इत्तेहादी जमातें हैं उन्हीं के पास है, बाज़ कमेटियों की सरबराही उन्हीं के पास है। तो यहाँ पर जो माहिरीन हैं, जो आइनी माहिरीन हैं, वो भी ये सवाल उठा रहे हैं कि हुकूमत की इत्तेहादी जो जमातें हैं अगर वो कायमा कमेटियों की सरबराही करेंगी तो वो हुकूमत का एहतसाब कैसे कर सकेंगी, इस पर भी हम गुफ्तगू करेंगे। और दूसरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान जो एक मुज़ाकरात के हवाले से कन्फ्यूजन है कि चगधी साहब का बयान आता है, प्राइम मिनिस्टर साहब वेलकम करते हैं और PTI उसको मुस्तरद करती है और कहती है कि मुज़ाकरात नहीं होंगे। नाज़रीन, इन तमाम इशूज़ पर हम गुफ्तगू करते हैं। शौकत यूसुफ़ज़ई साहब और शुमाइला राना साहिबा ने हमें ज्वाइन किया है। शौकत साहब, आपसे सर शुरू करेंगे। ये बताइएगा कि अभी बैनुल-अक़वामी सतह पर अगर आप देखें तो मुत्तहिदा अरब अमारात के जो सदर हैं वो कल पाकिस्तान आ रहे हैं। फिर जो मैगज़ीन है द डिप्लोमेट, उसकी अगर आप रिपोर्ट देख लें तो आप नहीं देख रहे सर कि जो हुकूमत पहले PTI एक तनकीद कर रही थी कि ये तमाम के तमाम दावे हैं, लेकिन ओवरऑल अगर आप देखें तो जो पाकिस्तान का नैरेटिव है उसको बैनुल-अक़वामी सतह तक पर जो है वो इंडोर्स भी किया जा रहा है और पाकिस्तान जो है एक विनर के तौर पर सामने भी आ रहा है। तो आप समझते हैं कि जो हुकूमत दावे कर रही है बज़ाहिर अगर आप देख लें तो उसमें एक सदाकत भी नज़र आ रही है पाकिस्तान के इमेज के हवाले से या पाकिस्तान की कामयाबियों के हवाले से। आप समझते हैं कि वाकई हुकूमत जो है वो बड़ी इस वक्त कंफर्टेबल है, चैलेंजेस से निकलने की कोशिश हो रही है? ये मुझसे आप पूछ रहे हैं? जी शौकत साहब। देखिए, जहाँ तक MS का ताल्लुक है तो MS तो ये कि आपने अपने कौमी असासे भी बेच दिए। अब शुरुआत इस पे हो गई है। आपने 36,000 अरब का कर्जा ले लिया, उससे आप मुल्क नहीं चला सके, अभी मजीद कर्जे ले रहे हैं। आपकी मईशत के ये हाल है कि आपके तकरीबन 144 आपके टेक्सटाइल मिलें पंजाब में बंद हो रही है और उसमें अगर आप 1,000 मजदूर लगा लें तो ये तो 1.5 लाख मजदूर तो यहाँ फारिग हो गया। तो कौन सा इमेज बना रही है हुकूमत? मतलब ये एक हमारे पास है कि असासा था PIA जो पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान की लोगो लेकर फिरता था, तो आज वो भी हमने प्राइवेटाइज कर दिया क्योंकि हमारे पास पैसे नहीं है, हम चला नहीं सकते हैं। इस मुकाम पे किसने पहुंचाया PIA को? आप देखें 3-3 4-4 बारियां पीपल्स पार्टी और नून लीग ने लेकर उसका बेड़ा गर्क कर दिया, उसको चला नहीं सके। तो अब बात ये है कि कुछ भी नहीं है। मेरे खास यहाँ ये डिस्कोज वगैरह को फारिग करेंगे तो इसी पे मुल्क चलाएंगे जब तक चलाना हुआ तो, लेकिन बहुत देर हो जाएगी और मुल्क को बड़ा नुकसान हो रहा है इससे। नहीं, लेकिन सर इस इक़दाम की तो बड़ी तारीफ भी हो रही है PIA के हवाले से और आपके सामने है कि जब भी बजट पेश होता था तो उसमें आप देखें तो करोड़ों रुपए, अरबों रुपए जो है वो PIA के खसारे को पूरा करने के लिए एक तरह से जो है वो रखे जाते थे। तो आप नहीं समझते कि ये बोझ हुकूमत के ऊपर कम होगा? नहीं, ये तो बहुत अच्छी बात है, बोझ तो कम होगा, लेकिन ये इस मुकाम तक PIA को पहुंचाया किसने, उसका भी तो तयन होना चाहिए ना। फिर इसके बाद जो स्टील मिल है उसका तयन भी होना चाहिए कि उसको यहाँ तक किसने पहुंचाया। ये बात आपकी दुरुस्त है कि जो हमारे ऊपर बोझ है उनको हटाना चाहिए, लेकिन ये कि ये जो कभी नवाज शरीफ की किसी स्टील मिल ने तो आज तक खसारा नहीं किया, तो पाकिस्तान की स्टील मिल क्यों खसारे में जा रही है?
یا اس طرح جو دیگر یعنی پی آئی اے کوئی معمولی ایئر لائن نہیں ہے بھائی، اس نے سنگاپور ایئر لائن بنائی، ایمریٹس ایئر لائن بنائی، اس نے بہت سارے اور جو دنیا کی ٹاپ اس پہ ہے ان کو انہوں نے ہیلپ کیا. آج یہ حال ہے کہ ہم اپنے ٹھیک ہے. جو پی آئی اے اس کو ہم مینٹین نہیں رکھ سکتے. تو یہ جو نالائکی ہوئی ہے اس کا بھی تو تعین ہونا چاہیے. اچھا جی شوکت صاحب، لیکن جیسے آپ نے کہا کہ مزید ادارے، تو حکومت نے یہ بھی ایک پلان جو ہے اس کا اعلان کر رکھا ہے کہ تقریباً 25 یا 26 کے قریب جو ادارے ہیں ان کی نجکاری ہوگی، جیسے آپ نے ڈسکوز کا ذکر بھی کیا. تو آپ سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی اس کی مخالفت کرے گی، یا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ بھی بوجھ ہیں تو ان کی نجکاری ہونی چاہیے اور آپ ساتھ ہوں گے؟ دیکھیں نجکاری کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن نجکاری ایسی نہیں ہونی چاہیے نا کہ جو پی آئی اے آپ نے بیچا آپ کو صرف 10 ارب روپے مل رہے ہیں. 7.5% کے حساب سے 10 ارب روپے حکومت کو ملیں گے، باقی پیسہ تو واپس جائے گا نا. تو آپ نے 10 ارب کی پوری پی آئی اے بیچ دی. مطلب یہ کوئی طریقہ بھی ہونا چاہیے نا. ایسا تو نہیں ہے کہ آپ ایک چیز بوجھ ہے تو آپ کہیں کہ جی بس ٹھیک ہے اس کو دیکھیں. کیا جو لوگ خرید رہے ہیں وہ بھی تو اسی کو چلا کے کمائیں گے نا. تو اگر وہ کما ٹھیک ہے. سکتے ہیں تو ہم گورنمنٹ کیوں نہیں کر سکتی؟ بہرحال میں پرائیویٹائزیشن کے خلاف نہیں ہوں، لیکن پرائیویٹائزیشن کی بھی کوئی طریقہ کار ہونا چاہیے. ایسا نہیں کہ اونے پونے آپ اپنے ایسٹس کو فارغ کریں. اس وقت دیکھیں ملک قرضوں کے اوپر چل رہا ہے، اور ہمارے ساتھ یہی ایسٹس ہیں جس کے بنیاد پہ ہمیں لوگ قرضے دے رہے ہیں کہ جی یہ پاکستان ہے اور پاکستان کے ساتھ یہی ایسٹس ہیں. ان کی بنیاد کے اوپر ہمیں قرضے اگر یہ ایسٹ بھی ہم فارغ کر دیں تو ہمیں قرضے کون دے گا؟ ایشو یہ ہے کہ اگر ہم آج ان چیزوں پہ فوکس نہیں کریں گے اور 10 ارب کی ہم پی آئی اے پوری فروخت کر کے بیٹھے ہیں اور ہم کہتے ہیں بہت اچھا کام ہوا، ہمارے اوپر بوجھ نہیں ہے، تو میرا خیال یہ ہے کہ ابھی تعین ہونا چاہیے کہ بوجھ کس نے بنایا، کتنی زیادہ بھرتیاں ہوئی اس کے اندر، کتنے زیادہ لوگ گھروں میں بیٹھ کے لاکھوں روپے تنخواہیں لیتے رہے. تو کیا یہ جنہوں نے خریدا ہے انہوں نے نقصان کے لیے خریدا ہے؟ وہ بھی تو اس کو چلا کر کمائیں گے نا. تو اصل ایشو تو یہ ہے کہ ہم کیوں نہیں کما سکے اس میں سے. ٹھیک ہے. تو شمالہ صاحب، شوکت صاحب گفتگو آپ نے سنی. اب جو پی آئی اے کا معاملہ ہے اس کے ساتھ ساتھ دیگر بھی ادارے ہیں جن کی نجکاری کا فیصلہ کیا گیا ہے. آپ سمجھتی ہیں کہ واقعی جو ایک تعریف ہو رہی ہے اس اقدام کی، اور جیسے شوکت صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی اور اس کو چلا سکتا ہے پی آئی اے کو، قومی ایئر لائن ہے، تو اس کو حکومت کیوں نہیں چلا پا رہی یا چلا نہ پائی؟ دوسرا سوال یہ ہوگا کہ جو احتساب کی بات ہو رہی ہے، شوکت صاحب جیسے کہہ رہے ہیں کہ کس نے یہاں تک پی آئی اے کو پہنچایا، تو کیا حکومت ارادہ رکھتی ہے کہ اس معاملے کو بھی دیکھا جائے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ. دیکھیے، پہلی بات یہ ہے کہ پرائیویٹائزیشن جو ہے اس کے اندر اگر آپ بات کریں تو میرا خیال ہے کہ اس میں کوئی کسی کی نالائکی نہیں ہے. اگر ادارے جو ہیں وہ خود مختاری کی طرف جا رہے ہیں اور آپ اس کے اندر جدت لے کر آ رہے ہیں اور عوام کی سہولت، عوام کی فلاح اس کے اندر شامل ہے اور وہ عوام کے لیے ہی مختص کیے گئے ہیں، تو اس کے اندر جدت، جیسے یہ نہیں ہے کہ ہم نہیں چلا پائے، ہم نے بھی بہت اچھا جو ہے وہ قومی ایئر لائن کو اور اداروں کو لے کر چلے ہیں اور اس نے بڑا بزنس کیا ہے اور بہت باکمال سروس تھی. مگر اگر پرائیویٹائزیشن کا عمل ہوا ہے تو اس میں بھی پاکستان کو خسارہ نہیں ہے. مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم چلائیں، مقصد یہ ہے کہ پاکستان کو فائدہ ہونا چاہیے. آپ دیکھیں کہ فائدہ کس میں ہے. اگر آپ اس کو کسی کو تھرڈ پارٹی کو دے کر اگر آپ کو زیادہ اس میں منافع ہے تو میرا نہیں خیال کہ یہ گھاٹے کا سودا ہے. احتساب ہونا چاہیے. جنہوں نے پی آئی اے کو، جنہوں نے جھوٹے الزامات اپنے ہی لوگوں پہ لگوائے، جنہوں نے خود سے لکھ کر بھیجا ایئر لائنز کو کہ یہ اس کو بند کر دیں، ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. وزیر ہوا باز جو تھے وہ ان لوگوں نے جو بھی پچھلے دور میں ان کے تحریک انصاف کے دور میں جو بھی اس ادارے کے ساتھ ہوا ہے اس کا بھی احتساب ہونا چاہیے. ہم اس پہ اگر ہم نے بھی کچھ غلط کیا ہے تو ہم بھی احتساب کے لیے حاضر ہیں. جی شوکت صاحب، آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ دیکھیں اس میں جو مین چیز ہے نا، دیکھیں جو پی آئی اے کے اوپر جو قرضہ تھا 700 بلین سے اوپر قرضہ، وہ حکومت نے کہا کہ ہم ادا کریں گے. تو آپ مجھے بتائیں کہ یہ تو 0 پہ فروخت ہو گیا نا.
اس کا تو کوئی مطلب مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ صرف در نہیں ہو سکتا ہے. نہیں لیکن سر وہ جو شمائلہ صاحبہ بات کر رہی ہیں کہ یہ تو آپ ہی قرضے کی بھی آپ نے حکومت دے رہے ہیں. میں جو منسٹر صاحب تھے ان کے بیان نے بڑا نقصان پہنچایا پی آئی ہمارے اے کو. دیکھیں جو منسٹر جس منسٹر نے بیان دیا تھا اس کو پکڑے نا, کیوں نہیں پکڑتے ہیں؟ چاہے ہمارا تھا جس کا بھی تھا وہ پکڑ لے نا ان کو, وہ تو پھر ان کے ساتھ جا ملا نا, تو پکڑ لیں ان کو. انہوں نے ایسے بیان کیوں دیا تھا؟ پھر دوسری بات یہ کہ ہم نے جب پی آئی اے ہمارے دور میں تو پی آئی اے خسارے میں نہیں تھی. آپ کو اندازہ نہیں ہے, ہم نے کوئی تقریباً 80 بلین روپے اس میں کما کے بھی دیے تھے ہمارے دور میں. تو یہ تو ان ریکارڈ باتیں ہیں, کوئی وہ تو نہیں ہے. اگر اس نے بیان دیا اس کے بعد جو نقصان ہوا پی آئی اے کو, اس کا بالکل تعین ہونا چاہیے, اس کو بھی پکڑا جائے. اور جن لوگوں نے پہلے پی آئی اے کو کھایا ہے, جو فری ٹکٹ دیتے رہے ہیں, لاکھوں روپے اس کے بل بنتے ہیں, کروڑوں روپے, وہ بھی تو ابھی آپ اندازہ نہیں کر رہے ہیں کہ جتنے آپ کے جو ٹھیک ہے. ایم پی ایز ہیں, ایم این ایز ہیں, سینیٹرز ہیں, تو ان کو جو فری ٹکٹ ملتے تھے تو کیا وہ پیسہ پی آئی اے کو نہیں ملے گا؟ وہ بھی تو ملے گا نا. تو ان کے تو فری میں مزے ہو گئے جنہوں نے خریدا ہے. ناظرین یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں.